اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فويل للذين يكتبون الكتاب بايديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فویل مِّمَّا كَتَبَتْ کَطبت عیدیم وویل مِّمَّا يَكْسِبُونَ صدق اللہ بنی اسرائیل یہودیوں کے مختلف طبقات کے مختلف حالات ذکر ہو رہے ہیں یہودیوں میں ایک گروہ تھا نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے دور نبوت میں جو علم رکھتا تھا لیکن مال کی حوث نے انہیں گمراہی کی دل دل میں دھکیل دیا خود بھی گمراہ ہوئے اور بہت سے دوسروں کی گمراہی کا سبب بھی بنے یہ بدبخت لوگ یہودیوں کو ان کے من پسند اپنی طرف سے گھڑے ہوئے مسائل بتاتے تھے اور پھر ان مسائل کے متعلق انہیں اطمینان دلاتے کہ بے فکر رہو ہم نے تمہیں جو مسئلہ بتایا یہ اللہ کی طرف سے ہے تورات میں ہے کتاب میں لکھا ہے مقصد کیا تھا ان سے مال بٹورنا یشتروب ہی سماً قلیل لوگ جیسے چاہتے ہیں ویسے انہیں مسئلہ بتا دینا اور اسے دین بنا دینا اور ان سے مال حاصل کرنا گویا مال کی حوث ایسی بیماری لاحق تھی جس کی وجہ سے خود بھی تباہ ہوئے دوسروں کو بھی کیا حدیث پاک میں ارشاد ہے حب الدنیا رأسو کل رفیت دنیا کی محبت ہر برائی کی جڑ ہے دنیا کی محبت ہر برائی کی جڑ ہے آدمی جب دنیا کی محبت میں اندھا ہو جائے تو پھر اللہ کے ہر حکم کو توڑتا ہے ہر گناہ پر آمادہ ہوتا ہے سچ جھوٹ حلال حرام اپنا پرایا کچھ بھی نظر نہیں آتا اللہ ہمیں سمجھ نصیب فرما فرمایا ان لوگوں نے اپنی مال کے حصول کے لیے اس قدر خرابی کی اس قدر خرابی کی کہ اللہ کے حکموں کو نہ صرف توڑا بلکہ تورات کے اندر تحریف کی احکامات کو تبدیل کیا حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے متعلق تورات میں نشانیاں جو لکھی تھیں ان میں سے ایک یہ تھی آپ علیہ السلاۃ والسلام درمیان قد کے تھے گونگیالے بال تھے سیاہ آنکھیں تھی گندمی رنگ تھا انہوں نے اس خیال سے کہ یہ نشانیاں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم میں جب کوئی دیکھے گا تو نظر آئیں گی ایمان لے آئے گا بالکل تبدیل کر دی کہنے لگے کہ تورات میں تو لکھا ہے کہ لمبا قد ہوگا سیدھے بال ہوں گے نیلی آنکھیں ہوں گی سفید رنگت ہوگی ہر نشانی کو تبدیل کر کے لوگوں کو گمراہ کیا گویا مال کی حوث بنی گمراہی کا سبب علم ہونے کے باوجود گمراہ ہوئے اور دوسروں کو بھی راہ سے بھٹکایا فرما فویل الحما مما تبت ایدیہم ان ہاتھوں نے جو کمایا اس کے لیے بربادی مما اللہ اور جو مال کمایا اس کے لیے بربادی اور خود ان کے اپنے آپ کے لیے بربادی تباہ ہو جائیں کس قدر غلطی کے اندر گرے خود بھی اور دوسروں کو بھی یہاں ایک چیز تقابل کے طور پر مقابلے کے طور پر دیکھیں تو لطف آتا ہے ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب کیسے دیوانے تھے اور کیسے امانت دار تھے کہ انہوں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے جو کچھ سنا ویسے امت تک پہنچایا صرف سننے کی بات نہیں کسی صحابی نے کسی وقت حدیث مبارکہ کو نقل کیا تو اس کا پورا پس منظر بھی ذکر کر دیے یہاں اردو میں جو احادیث عموماً لکھی جاتی ہیں ان میں یہ چیز نہیں ہوتی لیکن جو احادیث مبارکہ کی اصل کتب ہیں عربی ماخذ ہے تفصیل سے جہاں احادیث ذکر ہوتی ہیں وہاں بسا اوقات یہ ذکر ہوتا ہے کہ ہم حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچے آپ کے دائیں فلاں صاحب بیٹھے تھے اور بائیں فلاں صاحب بیٹھے تھے یہ وقت تھا اور آپ علیہ السلاۃ والسلام کا لباس مبارک یہ تھا موسم یہ تھا جب حضور انور صلی اللہ علیہ وسلم اٹھنی پر سوار ہوئے آگے کون تھا پیچھے کون تھا یعنی دیانت کا عالم یہ ہے کہ صرف حدیث پاک نہیں وہ پورا منظر بھی ذکر کیا اور احادیث مبارکہ میں یہ بھی ہے کہ اگر کسی لفظ میں کسی صحابی کو بعد میں جا کر شبہ ہوا کہ اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ لفظ بولا تھا یا یہ لفظ بولا تھا حالانکہ دونوں کا مطلب اور معنی ایک ہی ہے دونوں میں سے کوئی سا بھی بولا ہو ان کا مطلب ایک ہی ہے لیکن صحابہ کرام کی دھیانت یہ تھی کہ اس موقع پر دونوں لفظ کر فرما دیے کہ اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا یا یہ فرمایا تاکہ ان دونوں میں سے چاہے مطلب ایک ہی ہو لیکن اس وقت پر جو فرمایا وہ امت تک پہنچ جائے تو ایک طرف ان یہود کی دیکھ لیجئے مال کی حوث نے کہاں تک پہنچایا کہ خود اپنی طرف سے مسئلے گھڑ کر اللہ کی طرف منصوب کر رہے اور دوسری طرف حضور کے دیوانوں کا عالم کیا ہے کہ کسی ایک لفظ میں بھی تبدیلی تو بہت دور کی بات ہے اس لفظ کے پس منظر اور پورے حالات اور موسم اور ہر چیز کو نقل کر کے امت تک امانت کے طور پر پہنچا دیا اللہ سمجھ دیں عمل کی توفیق